أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ہلاک کر دینے والی سات چیزیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات ایسی چیزیں ہیں جن سے آپ بچو جو ہلاک کرنے والی ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سات چیزیں کون سی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، جادو کرنا، ایسی جان کو ناحق مار ڈالنا جس کا مارنا اللہ تعالیٰ نے حرام فرما دیا، سود کھانا اور یتیم کا مال کھانا، اور جنگ کے روز پیٹھ دکھا کر بھاگنا، اور بولی بالی پاک دامن مسلمان عورت پر تہمت لگانا. یہ حدیث شریف جو ہے بخاری اور صحیح مسلم میں، ابو داؤد میں اور نسائی میں موجود ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.